अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, 2-3 अहम खबरें हैं जिस पर आज आपसे बात होगी। सूरत हाल ये है जनाब कि जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत होनी मंगल के रोज़, वहाँ पर पूरा प्लान ये है हुकूमत का कि जनाब हम एक रिपोर्ट जमा करा देंगे जाके कि देखें जी, सुप्रीम कोर्ट की सजेशन के ऊपर हमने मुज़ाकरात के अमल का आगाज़ कर दिया है, हम बड़े करीब हैं कि किसी इत्तफाक़ राय पे पहुंच जाएंगे, थोड़ा बहुत हमें वक्त मज़ीद दे दिया जाए वगैरह वगैरह। जो भी यानी एक पूरा पैकेज बना के सुप्रीम कोर्ट के आगे रखने की इनकी पूरी तैयारी है। लेकिन हकीकत क्या है इन मुज़ाकरात की, इसके हवाले से 2-3 अहम खबरें। पहली बात तो ये है कि जो PMLN का एक अपना मुशावरती इजलास हुआ है, उसमें मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने ज़ाती तौर पर पूरी की पूरी, अगर आप कह लें कि ये एक कमांड दे दी है कि जनाब मुज़ाकराती अमल कामयाब नहीं होना चाहिए, और कामयाब होने की सिर्फ एक ही सूरत है कि अगर PTI 8 अक्टूबर के इंतखाबात पर मान जाए तो ठीक है, नहीं तो किसी लचक दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये बेसिकली मुज़ाकराती अमल को ख़त्म करने के मुतरादिफ है, क्योंकि ये तो वही बात है कि जिसके ऊपर पहले ही सबको मालूम है कि 8 अक्टूबर की डेट अगर एक्सेप्टेबल होती तो फिर बात यहाँ तक आती ही क्यों। तो सबसे पहला जो डिमांड था PTI के, जो सबसे पहली ज़रूरी जो मुतालबा था उनका, वो तो था ये कि जनाब आप अर्ली इलेक्शन की तरफ जाएँ, आप 8 अक्टूबर की ज़िद छोड़ें, थोड़ा पीछे आएँ, फिर हम भी थोड़ा आगे बढ़ते हैं और बात कुछ करते हैं। लेकिन अगर आप इसी बात पर दोबारा अड़ जाएं जाके कि जी 8 अक्टूबर से पहले तो नहीं हो सकता, तो फिर इसका मतलब है कि आप मुज़ाकरात करना ही नहीं चाहते। और यही डायरेक्शंस हैं बेसिकली नवाज शरीफ साहब की तरफ से दी गई हैं, और पूरी उनकी कोशिश है कि जो मामलात हैं उनको किसी तरफ लगने ना दिया जाए। एक हार्ड स्टांस है PMLN का, और उसमें ज़ाहिर है उनको एक बहुत हद तक इन्फ्लुएंस करती हैं मरीम नवाज साहिबा। वही बेसिकली उनको इस चीज़ की तरफ हमेशा लेके जाती हैं, मामलात को किसी नतीजे पर ना पहुंचने देना, यानी एक आप कह सकते हैं कि हार्ड लाइन के हवाले से जो एक होता है स्टांस, वो हमेशा मरीम नवाज साहिबा का होता है। तो बहरहाल जनाब, अब देखते हैं कि PMLN इस हवाले से कितना नवाज शरीफ साहब की हिदायत को फॉलो करती है। और ये बिल्कुल इसको हम निगेट नहीं कर सकते कि ये जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के घर पर सारा मामला हुआ है, वो भी इसी तरह इसी कनेक्शन में था कि जनाब इस मुज़ाकराती अमल को सबताज किया जाए और हम ऐसी कोई हरकत करें कि PTI खुद ही भाग जाए। लेकिन जब उस हरकत के बावजूद भी PTI ने इन्हें भागने का मौका नहीं दिया, ना खुद उठ के गई मुज़ाकरात की टेबल से, तो फिर अब ये बराह रास्त ज़िद और अड़ जो इनकी एक है उसके ऊपर ही ये अब सारे मुज़ाकरात की इर्द गिर्द घूमते फिरेंगे। लेकिन हकीकत यही है कि जनाब इनका ना कोई पहले इरादा था, ना कोई अब इरादा है, और इन्होंने मुज़ाकरात सिर्फ एक बहानेबाजी की है, ड्रामेबाजी की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए। तो बाकी अब ये देखना है कि जनाब आगे सिचुएशन फिर सुप्रीम कोर्ट कैसे लेके जाती है। अभी अगली समाअत में तो कुछ नहीं होने वाला, लेकिन उससे आगे कहीं ना कहीं जाके सुप्रीम कोर्ट को कोई छोटी मोटी कुर्बानी तो देनी ही पड़ेगी हुकूमत को। अदरवाइज़ तो फिर ये एक इदारे की सालमियत और उनके अपने बका के लिए सवाल हो जाएगा ना कि जी आपने एक फ़ैसला दिया और आपके फ़ैसले को इस तरह अगले ने ठुड्डे मार दिए, तो आपने उसके ऊपर क्या किया। तो ये एक जवाब के लिए एक छोटी मोटी कुर्बानी तो हुकूमत को फिर आगे देनी पड़ेगी अगर इस पर अमल नहीं करना तो, या कोई उन्हें ऐसा कंसेंसस बना के नहीं दे सकते कि जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट अपने फ़ैसले पर खुद ही फिर पीछे हट जाए। तो ये एक अलग सीन हो सकता है। अब जी दूसरी बात अहम ये है कि जी ख्वाजा आसिफ साहब की बातें भी आप इसी से जोड़ लें तो आपको खुद पता चल जाएगा कि उनकी भी यही प्लानिंग है। ख्वाजा आसिफ साहब कंटिन्यूसली बात कह रहे हैं कि जी 8 अक्टूबर से पहले कोई चक्कर ही नहीं है, कोई हमने नहीं करना इलेक्शंस का मामला। और अभी जो उन्होंने सियालकोट में खिताब किया है उसमें आप सुन लें कि ज़रा उनकी गुफ्तगू क्या है। और मुझे सबसे हैरानी तो इस बात पर हुई कि जो नवाज शरीफ साहब के आने के हवाले से उन्होंने बात की कि जनाब अभी बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल है और नवाज शरीफ साहब को भी हम बुलवाना नहीं चाहते, तो ज़रा सियासी हालात बेहतर हो जाए तो फिर नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे और बड़ी जल्दी वो आएंगे अवाम में और फिर जो मामलात हैं उनको लेकर आगे चलेंगे। तो मुझे बड़ी हैरत हुई ये सुन के जुमला उनकी, और मैंने हैरान इस बात पे हो रही थी कि ये कैसा लीडर है कि पहले वो ये चेक करेगा कि हाँ जी हालात मेरे मुवाफिक हो गए हैं, अब मैं यहाँ पर इस सरजमीन पर कदम रंजा फरमा सकता हूँ, यानी मुझे सब अच्छा चाहिए, सब मुझे ठीक ठाक चाहिए, मेरे लिए प्लेट में बिल्कुल हर चीज़ रेडी स्टेडी हो और फिर मैं आऊँ और मैं आके खाना खा लूँ, खीर खा लूँ। ये वो वाली सूरत हाल है। भाई लीडर तो होता ही वो है कि जिसने हालात को बेहतर करना है। ये गैर यकीनी सूरत हाल है, ये मुश्किल सूरत हाल है, ये तकलीफ दह सूरत हाल है, ये जो भी सूरत हाल है,
لیڈر تو فرنٹ سے لیڈ کرتا ہے, وہ خود کھڑا ہو کے روشنی دکھاتا ہے, راہ دکھاتا ہے کہ بھئی ہم نے اس طرح سے باہر نکلنا ہے. وہ یہ بیٹھ کے باہر انتظار نہیں کر رہا ہوتا ٹھنڈی ہواؤں میں کہ ہاں جی پہلے میرے لیے معاملات ٹھیک کریں, پہلے میرے لیے پھولوں کی سیج سجائی جائے اور اس کے بعد میں پھر یہاں پر تشریف لاؤں گا. تو ایسا ایک عجیب مضحکہ خیز بیان ہے, اور مجھے پھر ان لوگوں پہ بھی حیرت ہوتی ہے کہ جو پھر ان لوگوں کو اپنا لیڈر سمجھتے ہیں, کہ جو باہر بیٹھے ہوئے یہ انتظار کر رہے ہیں کہ باقی لوگ جا کے ان کے لیے معاملات سیٹل کریں, راہ ہموار کریں, تو پھر وہ تشریف لائیں گے. تو یہ ایک بڑی فنی سی بات ہے, پتہ نہیں اپنے لیڈر کا قد بڑھا رہے ہیں یا ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں, یہ دیکھنا پڑے گا, کیونکہ جس قسم کا یہ اسٹیٹمنٹ ہے اس سے تو اس کے علاوہ کوئی مطلب نہیں نکلتا ہے. اب خان صاحب کو اگر آپ ان کمپیریزن دیکھیں تو بھائی مشکل حالات ہیں, مقدمات ہیں, قتل کی دھمکیاں ہیں, جان کو خطرہ ہے, ساری پارٹی کو توڑنے کی کوشش ہے, سیاسی طور پر ناکامیاں ہیں, الیکشنز نہیں ہو رہے ہیں, جو بھی صورتحال ہے, لیکن وہ بندہ یہاں پر ہے. جو اس وقت کسی کو برا لگے یا اچھا, جو اس وقت ایک ڈفرینس ہے پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے لیے سب سے بڑا, وہ یہ ہے کہ عمران خان یہاں پر ہے اور نواز شریف وہاں پر ہے. یہ وہ سب سے بڑا ڈفرینس ہے جو یہ مانیں گے نہیں اپنے منہ سے, لیکن یہ جانتے یہ بھی ہیں کہ یہ سب سے بڑی وہ چیز ہے کہ جس نے پی ٹی آئی کے لیے یکسر حالات کو فلپ کر دیا, بالکل ٹوٹل ٹرن کر دیا ہے. یعنی 9 اپریل والی سچویشن سے ایک دم جو آج آپ یہاں پر کھڑے ہیں کہ پی ٹی آئی فار اوے ہے آپ سے الیکشنز جیتنے کے معاملے پر, تو اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس دوران پی ٹی آئی کا لیڈر یہاں پہ کھڑا رہا ہے, وہ موجود رہا ہے, وہ لڑتا رہا ہے, اس نے جد و جہد کی ہے, وہ خود بھی لڑا ہے, اس نے اپنے کارکنان کو بھی لڑایا ہے اور اپنی پارٹی کو بھی لڑایا ہے, اور وہ یہاں پر سسٹم کے اندر رہ کر یہاں پر ہر ایک مافیا سے بھی ٹکر لے رہا ہے. جو بھی اس کی سیاسی لڑائی ہے, وہ اچھے فیصلے کر رہا ہے, وہ غلط فیصلے کر رہا ہے, اس پر آپ بعد میں تنقید کرتے رہے, لیکن وہ کر رہا ہے, وہ یہاں پر ہے. اور یہی بنیادی ہار ہے پی ایم ایل این کی کہ ان کا لیڈر وہاں بیٹھا ہے, وہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ پہلے اس کے لیے پھولوں کی سیج سجائی جائے, اس کے بعد وہ تشریف لائے گا, پھر آ کر وہ اقتدار کی کرسی پہ بیٹھ جائے گا, اور باقی کارکنان تالیاں بجائیں گے جو یہاں پر پہلے جیلیں بھگتتے رہے ہیں اور جو یہاں پر اب بیٹھ کر ان کے لیے معاملات طے کرنے کے لیے نہ جانے کیا کیا ان شکنیاں کر رہے ہیں, اور بعد میں قانون کے شکنجوں میں بھی آئیں گے. تو یہ ہے بنیادی ڈفرینس, جو کہ اگر کوئی جتنی جلدی سمجھ لے اتنا بہتر ہے, لیکن وہ سمجھنے کے لیے فی الحال تیار نہیں ہے. میاں صاحب ذرا ناز و نام میں لگتا ہے پلے ہیں, تو ان کو ذرا مشکل ہے کہ وہ کوئی اس طرح کی سچویشن نہیں دیکھنا شاید چاہ رہے, لیکن یہ ایک بنیادی ڈفرینس ہے. دوسرا ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جناب شاہد خاقان عباسی صاحب نے ایک بات کی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 20 ارب روپے کا جو ایک غبن ہے وہ ہوا ہے آٹا اسکیم میں, جو انہوں نے یہ ساری چلائی تھی, اس میں رمضان شریف میں مفت آٹے والی. اب اس میں 2-3 پوائنٹ بڑے اہم ہیں. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اس آٹے کے پیچھے 20-25 لوگ مر گئے ہیں, لائنوں میں لگے مر گئے ہیں. اتنا انہوں نے ذلیل کیا عوام کو, جو خواری ہوئی ہے وہ علیحدہ ہے, جو عزت نفس مجروح ہوئی ہے وہ علیحدہ ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو جان سے گئے لوگ وہ علیحدہ. اس سب کے ساتھ انہوں نے یہ سارا جو ایک ڈرامہ رچایا تھا وہ صرف اس لیے کہ ذرا شوشہ دکھا سکیں کہ جناب دیکھیں ہم نے عوامی ریلیف کے لیے کتنا بڑا قدم اٹھایا ہے, مفت آٹا جو آج سے پہلے کبھی نہیں دیا گیا, ہم نے وہ چیز کی ہے. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ خود ان کا اپنا گھر کا بھیدی لنکا ڈھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ جناب 20 ارب کی اس میں کم از کم چوری ہوئی ہے, 20 ارب روپے کی چوری ہوئی ہے. یعنی 21 ارب روپے الیکشن کرانے کے لیے چاہیے اور 20 ارب روپے انہوں نے صرف چوری کر لی ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں. اور آٹے کے اوپر میں یہ بھی بتا دوں کہ اب یہ بڑی شور مچا رہے جی بمپر کراپ ہو گئی ہے, اور جی شہباز شریف صاحب نے بڑا شکر کا اظہار کیا ہے کہ جی سیلاب کے باوجود اور مشکل حالات کے باوجود ماشاءاللہ بڑی اچھی گندم کی فصل ہوئی ہے اور بڑی زبردست ہوئی ہے, تو ہم بڑے خوش ہیں. اور یہ وہ, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ خبریں ہم پچھلے 10 سال سے سن رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہر سال ہم آٹے کا بحران دیکھ رہے ہیں. ہر سال ریکارڈ پیداوار, ہر سال آٹے کا بحران, ہر سال گندم کی جو قیمت ہے اس میں اضافہ, آٹے کی قیمت میں اضافہ, روٹی کی قیمت میں اضافہ. بھئی اگر اتنی ریکارڈ پیداوار ہو رہی تو اس کا براہ راست اثر عوام تک کیوں نہیں پہنچتا؟ عوام کے لیے یہ ضلالت ہے کہ وہ لائنوں میں کھڑی رہے اور جان بھی گنوائے اور ذلیل بھی ہو. عوام کے لیے صرف یہ ہے, اور باقی آپ لوگوں کے لیے یہ کہ اس میں سے بھی آپ گھپلے کر لیں. یعنی آپ لوگ عوام کے ریلیف کے لیے بھی کوئی کام اگر کرنے کا سوچ بھی لیں, چاہے وہ اپنی شوشہ کے لیے ہی صحیح, لیکن چلو عوام کو ریلیف دینے کا سوچ بھی لیں, اس میں بھی اپنی جو ایک بیچ میں کمیشن ہے یا جو اپنی ایک پیسے بنانے کی ہوس ہے اس کو کہیں سے مارجن دے ہی دیتے ہیں یہ لوگ. تو یہ ایک بہت بڑا اسکینڈل ہے جس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, کیونکہ یہ ان کے اپنے بندے نے کہا ہے اور وہ سابق وزیر اعظم بھی ہے. تو اس چیز کو بالکل لیٹ اٹ گو نہیں ہونا چاہیے, لیکن ہونا یہاں پہ کچھ نہیں ہے. نہ اس سے پہلے کبھی ایسی انکوائریز ہوئی ہیں, نہ کسی کو جیل میں ڈالا گیا, نہ آئندہ ہوتی نظر آئیں گی. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.